الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي حاضرين جمعاء بزرگو دوستو اور خواتین ملت اسلامیہ اللہ رب العزت نے ہم سب کو وجود بخشا اور پیدا فرمایا ہے اللہ تعالی نے ہمیں یوں ہی بیکار پیدا نہیں کیا بلکہ اس کا ہمیں اس دنیا میں بھیجنے اور زندگی عطا کرنے کا مقصد ہے اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ موت اور زندگی کو ہم نے پیدا کیا ہے تاکہ اللہ تعالی جان لے پرکھ لے کہ تم میں سے اچھے عمل کرنے والا کون ہر وہ شخص جو اس دنیا میں آیا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے اس عہد اور پیمان کو یاد رکھے جو اس نے اللہ تعالی سے کیا کہ وہ دنیا میں جانے کے بعد اپنے خالق و مالک کو رب سمجھے گا رب مانے گا اور جب وہ اس بات کو زبان سے تسلیم کر لے
اور دل میں اس بات کا عقیدہ بھی رکھے کہ خالق ارض و سماوات ہی اس کا رب ہے، اس کا مالک ہے، اس کا حاکم ہے، تو اس اقرار کے بعد اس کے لیے ضروری ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اور اس کے خالق و بندے کے خالق و مالک نے اس کے لیے جو عبادتیں مقرر اور متعین فرمائی ہیں ان کو وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے انجام دے۔ رب کائنات نے بڑے واضح انداز میں ارشاد فرمایا ہے کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے انسانوں اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری عبادت کریں، مجھ کو رب مانیں، مجھ کو معبود برحق مانیں، اور عبادت کی جتنی بھی قسمیں ہو سکتی ہیں، چاہے وہ فعلی ہوں یا وہ قولی ہوں یعنی زبان سے ادا ہوتی ہوں یا ہمارے اعضاء و جوارح ان کو انجام دیتے ہوں، الا لیعبدون، وہ سب کی سب صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہی ہونا چاہیے۔ ایک آدمی، ایک شخص، آدم کی اولاد میں سے ایک فرد بشر مومن اور مسلمان کہلاتا ہے، اس بات کا اقرار کر کے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے اور خاتم النبیین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول، اگر یہ اقرار نہیں، اگر دل میں یہ عقیدہ نہیں ہے تو آدمی نہ مومن ہے اور نہ مسلمان۔ اور اس عقیدے کی مضبوطی کے بعد، اس عقیدے کے دل میں جگہ کر جانے کے بعد اور اس عقیدے کو مان لینے کے بعد، اب جب بندہ عبادت کے میدان میں آتا ہے، چاہے وہ نماز پڑھے، روزہ رکھے، زکوٰۃ دے، تلاوت قرآن کرے، رکوع کرے، سجدہ کرے، دعا کرے، ذکر و اذکار کرے، نظر مانے، قربانی کرے، یا وہ تمام کام جو اللہ رب العالمین کو محبوب اور پسندیدہ ہیں، اگر آدمی کرتا ہے تو صرف اللہ تعالیٰ ہی کے لیے کرے۔ قرآن، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک حدیث میں اسلام کے پانچ پلر بتائے، پانچ بنیادیں بتائیں، اللہ تعالیٰ کے معبود برحق ہونے کی گواہی دینا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ماننا، اور نمبر دو نماز قائم کرنا، زکوٰۃ دینا، حج کرنا اور صوم رکھنا۔ ایک آدمی مومن ہو گیا، مسلمان ہو گیا، اب وہ نماز کے وقت نماز پڑھنے کے لیے آتا ہے، نماز کس کے لیے پڑھے گا؟ عبادت کس کے لیے کرے گا؟ نماز میں رکوع، سجود، قیام، سجدہ کس کے لیے کرے گا؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِ، نماز کو میرے ذکر کے لیے قائم کرو، میری یاد کے لیے قائم کرو، یعنی نماز صرف اور صرف اگر ہونی چاہیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے۔ اگر کوئی معبود برحق ہو سکتا ہے، اگر نماز میں توحید کسی کے لیے ہو سکتی ہے تو وہ صرف اللہ کے لیے۔ روزے کی بات آئی تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بندے کے تمام اعمال اس کے لیے ہیں، اِلَّا الصَّوْمَ فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ، کہ روزہ میرے لیے بندہ رکھتا ہے اور میں ہی اس کا بدلہ اس کو عطا کروں گا۔ اسی طریقے سے آدمی فرض زکوٰۃ دیتا ہے، غریبوں، مسکینوں، محتاجوں کو مال دیتا ہے، ان کی ضروریات پوری کرتا ہے، اللہ نے جو اس کو مال دیا ہے اس میں جو زکوٰۃ فرض ہوتی ہے، یہ زکوٰۃ بھی اللہ کی خوشنودی کے لیے، ریا نہیں، نمود نہیں، شہرت نہیں، زکوٰۃ دینے کے بعد فوٹو کھچوانا نہیں، سوشل میڈیا پر اس کو وائرل کرنا نہیں، اخبارات میں لمبی چوڑی خبریں دینا نہیں، بلکہ اللہ کے لیے، اللہ کی رضا مندی کے لیے اور اللہ کی خوشنودی کے لیے۔ اور انہی عبادات میں ایک عبادت بڑی اہم ہے جس کو حج کہا جاتا ہے۔
جس کے یہ ایام چل رہے ہیں، اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا الحج اشہر معلومات، حج کے متعین اور معلوم مہینے ہیں شوال، ذیقعدہ اور ذلحجہ کے ابتدائی 10 ایام۔ عمرہ پورے سال جائز ہے، آدمی کبھی بھی کسی بھی مہینے میں کنی بھی ایام میں عمرہ کی نیت کر کے عمرہ کا احرام باندھ کر عمرہ ادا کر سکتا ہے، لیکن حج کے لیے آدمی جب جائے گا، حج کی جب نیت کرے گا، حج کے لیے جب احرام باندھے گا تو شوال سے پہلے نہیں، شوال، ذیقعدہ اور ذلحجہ۔ ذیقعدہ کا مہینہ شروع ہو گیا، اگلے مہینے حج کے مناسک ادا کیے جائیں گے۔ کبھی ہم نے غور کیا، کبھی ہم نے سوچا کہ یہ اہم عبادت جس کو حج کہا جاتا ہے، جس میں آدمی اپنا مال بھی لگاتا ہے اور آدمی اپنی جان بھی لگاتا ہے، اپنے جسم کو بھی تھکاتا ہے، اچھی خاصی دولت خرچ کرتا ہے، آخر یہ کس کے لیے ہے؟ اس میں کیا پیغام ہے؟ کیا ہم سے مطالبہ ہے؟ ایک حاجی کس چیز کا اظہار کرتا ہے؟ اگر آپ پورے حج کو دیکھیں، حج کے ارکان کو دیکھیں، حج کے مناسک کو دیکھیں اور حج کے ذکر و اذکار کو دیکھیں تو جگہ جگہ ہمیں اور آپ کو اللہ کی توحید کے مظاہر نظر آئیں گے، رب کی توحید نمایاں طور پر نظر آئے گی۔ اللہ تعالی نے فرمایا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، کہ اللہ کے لیے اللہ کی خوشنودی کے لیے، اللہ کی رضامندی کے لیے، اللہ کی مغفرت حاصل کرنے کے لیے لوگوں پر خانہ کعبہ کا حج فرض کیا گیا ہے، ان لوگوں پر جو بیت اللہ تک آنے اور جانے کی استطاعت اور طاقت رکھتے ہوں۔ حج کے کا ذکر ہوا، حج بیت اللہ کا ذکر ہوا، فرمایا اللہ کے لیے ہے، اللہ ہی نے فرض کیا ہے اور اللہ ہی کے لیے اس کو انجام دیا جائے گا، اس میں ریا نہیں ہوگی، اس میں نمود نہیں ہوگا، اس میں دکھاوا نہیں ہوگا، اس میں ایسے اعمال نہیں ہوں گے، ایسے کام نہیں ہوں گے جو آدمی کے حج کو خراب کر دیں، جو آدمی کی ریا کاری، شہرت اور آدمی کے اعلان کا ذریعہ بن جائیں۔ نہیں، بلکہ آدمی حج کرے، خانہ کعبہ کا حج، حج بیت اللہ اور وہاں پر جو مناسک ادا کرنے ہیں وہ صرف اللہ کے لیے۔ آدمی حج کرنے کے لیے یا عمرہ کرنے کے لیے جب جاتا ہے، سب سے پہلے اللہ کے اس گھر کا طواف کرتا ہے جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارک وہدی للعالمین، کہ سب سے پہلا گھر جو لوگوں کے لیے، لوگوں کی عبادت کے لیے بنایا گیا وہ ہے جو مکہ میں ہے اور جو ہدایت کا ذریعہ ہے، جو لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے، پہلا گھر اللہ کی عبادت کے لیے، جس گھر کو رب کائنات نے توحید کا مظہر اور پورے مسلمانوں کا ایک قبلہ اور ایک مرجع قرار دیتے ہوئے فرمایا، پہلے تو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا فولی وجہک شطر المسجد الحرام، جب آپ نماز کے لیے کھڑے ہوں تو اپنے رخ کو، اپنے چہرے کو مسجد حرام کی طرف کریں، خانہ کعبہ کی طرف کریں۔ اور آگے فرمایا وحیثو ما کنتم فولو وجوہکم شطرہ، جہاں کہیں بھی ہو، چاہے دنیا کے مشرق میں ہو یا مغرب میں ہو، دنیا کے شمال میں ہو یا جنوب میں ہو، فولو وجوہکم، تم اپنے چہروں کو، اپنے رخ کو نماز میں مسجد حرام کی طرف کرو، خانہ کعبہ کی طرف کرو۔ یہ مظہر ہے وحدانیت کا، یہ مظہر ہے اتحاد کا، یہ مظہر ہے ایک ہونے کا، یہ مظہر ہے اللہ کی توحید کا کہ قبلے متعدد نہیں ہیں، قبلہ صرف ایک ہے۔ سارے کے سارے مومن اور سارے کے سارے مسلمان جو اللہ کے لیے نماز پڑھتے ہیں وہ صرف اور صرف
خانِ کعبہ کی طرف، اللہ کے اس پاک گھر کی طرف، اس پہلے گھر کی طرف رخ کر کے نماز پڑھیں گے جو لوگوں کے لیے قبلہ قرار دیا گیا. اور وہ گھر بھی کیا عظیم گھر ہے، قرآن میں پڑھیں اس کے بارے میں، پڑھیں اس کے بارے میں کہ ایک حاجی جو شوال، ذیقعدہ یا ذلحجہ میں حج کا احرام باندھ کر حج کو ادا کرنے کے لیے جاتا ہے، وہ اس گھر کے طواف کے لیے جا رہا ہے جو بنایا ہی گیا ہے اللہ کی توحید کے لیے، جو بنایا ہی گیا ہے اللہ کی وحدانیت کے اظہار کے لیے، جو بنایا ہی گیا ہے اللہ کی توحید کے لیے. اللہ تعالیٰ نے اپنے دو نبیوں کا ذکر کیا جن کو حکم دیا گیا کہ خانہ کعبہ کی تعمیر کرو، ایک ابراہیم علیہ السلام اور دوسرے ان کے صاحبزادے اسماعیل علیہ السلام. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلِ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمِ. یاد کرو وہ وقت کہ جب ابراہیم اور اسماعیل علیہم السلام خانہ کعبہ کی، بیت اللہ کی بنیادوں کو بلند کر رہے تھے، اونچا کر رہے تھے، ان کی تعمیر کر رہے تھے، تو ساتھ ہی ساتھ رب سے یہ دعا بھی کی تھی انہوں نے، ربنا تقبل منا، کہ اے ہمارے رب ہمارے اس عمل کو تو قبول فرما لے. ربنا تقبل منا، ہمارے اس عمل کو تو قبول فرما لے. انکا انت السمیع العلیم، تو ہی سننے والا اور تو ہی جاننے والا. اللہ کے حکم سے خانہ کعبہ کی تعمیر کی اور قبولیت کے لیے بھی دعا اسی سے کر رہے. بعض لوگوں نے بیان کیا کہ بعض سلف اس آیت کی تلاوت کرتے تھے تو اس آیت کی تلاوت کرنے کے بعد روتے تھے کہ اللہ کے خلیل ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دعا کی تھی، یعنی ایک طرف ان کو امید تھی صرف اور صرف اپنے رب سے کہ اے اللہ جو ہم نے تیرے گھر کی تعمیر کا کام کیا ہے اس سے ہم تیری رحمت کی امید کرتے ہیں، تجھ سے ثواب کی امید رکھتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ڈر بھی تھا اس بات کا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری کسی کوتاہی کی وجہ سے، ہماری کسی غلطی کی وجہ سے، نعوذ باللہ، ہمارا یہ عمل عکارت ہو جائے، برباد ہو جائے، ضائع ہو جائے اور ہمیں اس کا ثواب نہ ملے. یہ اللہ کی توحید ہی تو ہے کہ امید اگر کرنی ہے تو صرف اپنے خالق و مالک سے، اگر ڈرنا ہے تو صرف اپنے خالق اور مالک سے. اور سورہ بقرہ کی اس آیت سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے خانہ کعبہ کا تذکرہ کیا، فرمایا وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى. ہم نے خانہ کعبہ کو، بیت اللہ کو، اللہ کے اس سب سے پہلے گھر کو لوگوں کے لیے ثواب کا ذریعہ بنایا ہے اور لوگوں کے لیے امن و امان بنایا ہے. جو مسجد حرام میں آ جائے، جو خانہ کعبہ میں آ جائے، وہ مامون ہے، محفوظ ہے، نہ اس کو قتل کیا جا سکتا ہے، نہ اس کے ساتھ بدتمیزی کی جا سکتی ہے، نہ اس کے مال کو چوری کیا جا سکتا ہے. ہمیں اور آپ کو وہ حدیث یاد ہوگی، اور اگر نہیں تو یاد کر لیں کہ جب فتح مکہ کے موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک فاتح کی حیثیت سے مکہ میں داخل ہوئے تو آپ نے جو اعلان کیا تھا، تین اعلان، ان میں ایک اعلان تو یہ تھا کہ جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے گا رضی اللہ عنہ وہ مامون ہے، محفوظ ہے، اس سے کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کی جائے گی، اور جو اپنے گھر کا دروازہ بند کر لے گا اس سے بھی کوئی تعرض نہیں ہوگا، کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں ہوگی، اور جو مسجد حرام میں داخل ہو جائے گا وہ بھی مامون ہوگا، محفوظ ہوگا، خانہ کعبہ میں محفوظ ہوگا. تو فرمایا وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا،
ہم نے خانِ کعبہ کو جو توحید کا مظہر ہے، اللہ واحد کی عبادت کا وہ ایک مینار ہے، اس کو ہم نے لوگوں کے ثواب کا ذریعہ بنایا ہے، امن و امان کا ذریعہ بنایا ہے، امن و امان والا بنایا. اور فرمایا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، مقام ابراہیم کو جائے نماز بناؤ، نماز کی جگہ بناؤ. اللہ کی قدرت، وہ لوگ جن کو اللہ تعالی نے خانہ کعبہ کی زیارت نصیب فرمائی، حج و عمرہ کی توفیق جنہیں حاصل ہوئی، وہ جا کر انہوں نے دیکھا ہوگا اور دیکھتے ہوں گے کہ اسی صحنِ کعبہ میں، مطاف میں ایک پتھر ہے جس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیروں کے نشانات، کہ جس پتھر پر کھڑے ہو کر انہوں نے خانِ کعبہ کی تعمیر کی تھی، اور اللہ نے اپنی قدرتِ کاملہ سے آج بھی اس پتھر کو محفوظ رکھا ہوا ہے، اور انشاءاللہ قیامت تک محفوظ رہے گا. اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، اسی کو مقام ابراہیم کہا جاتا ہے. فرمایا کہ مقام ابراہیم کو جائے نماز بناؤ، نماز کی جگہ بناؤ. مشروع اور مسنون ہے احادیث رسول کی روشنی میں اور اس آیت کی روشنی میں کہ خانہ کعبہ کے طواف کے بعد آدمی جو دو رکعت نماز ادا کرتا ہے، مسنون یہ ہے کہ وہ مقام ابراہیم کے پاس ادا کرے، مقام ابراہیم کے پاس ادا کرے. اگر اس کے لیے گنجائش ہو، اگر وہ آسانی سے ادا کر سکتا ہو، اور اگر آسانی سے ادا نہیں کر سکتا، وہاں تک نہیں پہنچ سکتا، تو لڑائی کی، جھگڑے کی، دھکا مکی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جہاں پر بھی اس کو جگہ ملے، پوری مسجد حرام میں، وہ کہیں پر بھی دو رکعت نماز ادا کر سکتا. تو فرمایا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، مقام ابراہیم کو جائے نماز بناؤ، نماز کی جگہ بناؤ. اور آگے فرمایا وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِّلنَّاسِ وَآمَنًا وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے عہد و پیمان لیا ابراہیم اور اسماعیل علیہم السلام سے، ان طہرا بیتیا، کہ میرے اس گھر کو، اس خانہ کعبہ کو، اس بیت اللہ کو کیا کرو، تم پاک رکھو، صاف رکھو، شرک سے، بدعات سے، خرافات سے، بتوں سے، بتوں کی نجاست سے، اور دوسری گندگیوں سے، لطائفینا، طواف کرنے والوں کے لیے، اعتکاف کرنے والوں کے لیے، رکوع کرنے والوں کے لیے، سجدہ کرنے والوں کے لیے. وہ خانہ کعبہ جو لوگوں کی نماز کے لیے قبلہ ہے، رب کائنات فرماتا ہے ابراہیم اور اسماعیل علیہم السلام کو حکم ہوا کہ اس خانہ کعبہ کو ہر طرح کی گندگی سے تم پاک رکھنا، صاف رکھنا، شرک کی آلائش اور بتوں کی آلائش اس میں نہ رہے. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم اور اسماعیل علیہم السلام کو اس توحید کے مظہر کو، اللہ کی عبادت اور نماز کے لیے بنائے جانے والے اس قبلے کو، اپنے پہلے گھر کو شرک و کفر کی گندگیوں سے پاک کرنے کا حکم دیا. لیکن افسوس وقت گزرتا گیا، اور جس کو اللہ نے ہر قسم کی گندگی سے پاک رکھنے کا اپنے دو نبیوں کو حکم دیا تھا، بعد کے لوگوں نے اسی گھر میں بت رکھ دیے، بتوں کا اڈا بنا دیا اس خانہ کعبہ کو جو اللہ کی عبادت کے لیے تعمیر کیا گیا تھا. اور جب وقت آیا، مکہ فتح ہوا، ابراہیم اور اسماعیل کو بھی علیہم السلام حکم تھا کہ پاک کر دو ان کو ہر طرح کی گندگیوں سے، اور جب اسماعیل علیہ السلام کے بیٹے
کیونکہ آپ ہی کی ذریت میں سے ہے امام الانبیاء خاتم النبیین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. توحید کے نتیجے میں، اللہ کو معبود برحق ماننے کے نتیجے میں، آپ کو اسی گھر سے اور جس شہر میں وہ گھر ہے اللہ کی توحید کا وہ مظہر، اسی سے آپ کو نکال دیا گیا تھا، نکال دیا گیا آپ کو مکہ سے، پریشان کیا گیا صرف اللہ واحد کی عبادت کرنے کے نتیجے میں آپ کو اسی خانہ کعبہ میں اور اسی مسجد حرام میں. یہ تاریخ کا اور سیرت کا ایک حصہ کہ اس اللہ کی عبادت کے لیے اسی خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے ہوئے آپ پر اونٹ کی اوجھڑیاں بھی ڈالی گئیں، آپ کو روکا بھی گیا اس کی عبادت سے، اور ایک وقت آیا کہ آپ کو مکہ سے نکال دیا گیا. لیکن مکہ سے نکل جانے کے بعد حالات بدلے، اللہ تعالی نے آپ کو طاقت و قوت عطا فرمائی، اور 8 سال کے بعد سن 8 ہجری میں جب آپ ایک فاتح کی حیثیت سے اسی مکہ میں داخل ہوتے ہیں جس مکہ سے آپ کو نکال دیا گیا تھا، آپ کو شہر بدر کر دیا گیا تھا، آپ کے ساتھ جو ناروا سلوک کیا گیا تھا اس کو ہمیں اور آپ کو، ہمارے بچوں کو، ہمارے نوجوانوں کو یاد رکھنا چاہیے کہ توحید کی خاطر ہمارے پیارے نبی نے کیا کچھ سہا اور برداشت کیا. لیکن جب آئے آپ سن 8 ہجری میں تو جو حکم آپ کے پرکھوں کو تھا، ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کو، آپ کے لیے بھی وہی حکم تھا کہ اب کچھ نہیں ہوگا، اب اس خانہ کعبہ کو بتوں سے پاک کر دیا جائے گا، شرک اور کفر کی گندگیوں سے پاک کر دیا جائے گا، اب جو لوگوں نے اس میں اپنے ہاتھوں سے بنا کر بت رکھ دیے گئے ہیں ان کو سب کو صاف کر دیا جائے گا. چنانچہ آپ نے ایک ایک بت کو وہاں سے نکال کر خانہ کعبہ کو پاک کر دیا، صاف کر دیا، توحید کا مظہر بنا دیا، اور اس وقت سے لے کر آج تک وہ خانہ کعبہ بتوں کی گندگی سے پاک اور صاف ہے، اور انشاءاللہ تا قیامت پاک اور صاف رہے گا. پاک کر دیا آپ، صاف کر دیا آپ نے، اور اس کے اگلے سال سن 9 ہجری میں آپ نے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو حج کے موسم میں بھیجا، حج کے ایام میں بھیجا، اور حکم ہوا کہ اعلان کر دو کہ آج کے بعد، اس سال کے بعد، کوئی بھی مشرک خانہ کعبہ کا طواف نہیں کرے گا، کوئی بھی ایسا شخص جو ننگے ہو کر خانہ کعبہ کا طواف کرتا ہے، بے لباس ہو کر خانہ کعبہ کا طواف کرتا ہے. عجیب و غریب معاملہ تھا ان کے یہاں بھی، برائیوں سے بچتے نہیں، حرام کاموں سے پرہیز نہیں کرتے تھے، اور جب خانہ کعبہ کا طواف کرنے کے لیے آتے تھے تو اپنے کپڑے اتار دیتے تھے کہ یہ حرام کے کپڑے ہیں، ان کو پہن کر خانہ کعبہ کا طواف نہیں کریں گے. تو یا تو بغیر کپڑوں کے خانہ کعبہ کا طواف کرتے تھے، یا قریش جو کعبہ کے متولی تھے وہ ان کو کپڑے دیتے تھے اور اس کو پہن کر طواف کرتے تھے. حج توحید کا مظہر بنا دیا گیا، اعلان کر دیا گیا کہ آج کے بعد، اس سال کے بعد، کوئی مشرک خانہ کعبہ کا طواف نہیں کرے گا، صرف اور صرف وہ لوگ ہی خانہ کعبہ کا طواف کریں گے جو اس بات کی گواہی دیتے ہوں کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اور آج کے بعد کوئی بھی بے لباس ہو کر خانہ کعبہ کا طواف نہیں کرے گا. تو یہ توحید کا مظہر. اور کیا اللہ تعالی نے اس خانہ کعبہ کے بارے میں فرمایا؟ توحید کس طریقے سے شرک کی مذمت کی گئی، انشاءاللہ اس سلسلے میں اور ارکان حج میں کیا کیا توحید کے مظہر پائے جاتے ہیں، اگر اللہ نے توفیق دی تو آئندہ گفتگو ہوگی. دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں توحید پر قائم اور دائم رکھے. جب تک ہم اس دنیا میں رہیں ایمان کے ساتھ زندہ رہیں، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان کے ساتھ ہو. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف الرحیم.